یہ سر ویڈیو ہے میری اوریجنل ٹرین کے حوالے سے جو لاہور میں پنجاب گورنمنٹ اوریجنل ٹرین بنا رہی ہے. تو اس میں کافی لوگ آپ دیکھ رہے ہوں گے احتجاجات ہو رہے ہیں, پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, لوگوں کے گھر ٹوٹ رہے ہیں, لیکن اس میں سے ایک کچھ یہ بھی کہہ رہے تاریخی عمارات بھی ٹوٹ رہی ہیں, لیکن ایک ایشو کی طرف کوئی نہیں آ رہا. وہ ہے ہمارا ایک ایشو ہے جو ہمارے مذہبی پلیسز ہیں, مذہبی جگہ ہیں یا دربار ہیں یا مسجد ہیں. تو اسی سلسلے میں نے آج آپ کو ایک ویڈیو دکھانے جا رہا ہوں. آپ کو میں آپ کو دکھاؤں گا کیمرے میں بھی کہ اس میں کیا ہوتا ہے. تو میں آپ کو پہ دکھاتا ہوں, یہ میں پیچھے میری مسجد ہے بابا موجریا کی, میں اس کے پیچھے کھڑا ہوں اور یہ بھی اوریجنل ٹرین کے رد میں آ رہی ہے. پہلے بابا موجریا بھی آ رہا تھا, اس کو تھوڑا سا انہوں نے چینج کر کے آگے کیا تو یہ مسجد بھی آ گئی ہے. تو میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ مسجد پیچھے ہے اور یہ نشان بھی لگا آگے ہیں. تو مقصد بھی کہنے کا یہ کہ ان کے پاس آگے بہت جگہ تھی جس کی وجہ سے انہوں نے اس کو بھی رد میں لے ہیں, لیکن اس کے ساتھ کسٹم ہاؤس تھا اس کو بچا کے انہوں نے مسجد کو رد میں لے ہیں. تو میری ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ اس کو پیغام کو پھیلائیں اور دکھائیں کہ کیا کرتے ہیں. میں آپ کو یہ نمبر دکھاتا ہوں, یہ دیکھیے گا ادھر. اچھا ناظرین, یہ میں آپ کو نمبر دکھاتا ہوں, یہ 288 نمبر ہے. یہ نشان لگایا گیا ہے کہ یہ یہاں سے آپ نے یہ مسجد بھی اس ایریا میں ہے, اس میں یہ بھی انہوں نے شہید کرنی ہے. تو یہ آپ کو ایک یہ بھی اے کا نشان نظر آ رہا ہے, اس کا مطلب ہے اے کیٹیگری میں اس کو رکھا گیا کہ اس کو جتنی جلدی ہو سکے اے کیٹیگری میں توڑنا ہے اور شہید کرنا ہے. اور یہ پورا ایریا ہی اسی درد میں آ رہا ہے, یہ بابا موجریا کا دربار ہے. اور یہ دیکھیے یہ مسجد ہے, یہ مسجد ہے, اس کے اندر کافی زیادہ ہے اور نمازیوں کو پڑھنے کے لیے جگہ ہے کافی. تو کب سے دو سال ہو گئے, یہ اب دو سال سے ادھر ہے. جمعہ تو یہ ادھر ہوتا ہے, جمعہ ہوتا ہے ادھر. اچھا ناظرین, یہ دیکھیے گا, یہ میں آپ کو پورا ویو دکھا رہا ہوں. یہ جگہ سب اوریجنل ٹرین کے زد میں آ رہی ہے, یہ سب کے اوپر نشان لگا گئے ہیں جو انہوں نے توڑنا ہے. اور یہ سب رہائشی علاقہ ہے جو پاکستان بننے کے دوران یہ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں لوگ. ناظرین, یہ دربار ہے, یہ پہلے آ رہا تھا لیکن ابھی اس کو چینج کر کے تھوڑا سا سائڈ پہ کیا گیا, لیکن مسجد ہماری جو ہے یہ بابا موجریا کی یہ بیچ میں آ رہی ہے. کہ یہ دو ہماری اس این 120 میں دو مسجد ہیں, مسجد ایک بابا موجریا کی اور ایک مسجد حدیبیہ. اس کو گرایا جا رہا ہے, شہید کیا جا رہا ہے, لیکن جو جیم مندر چونک پہ ایک مندر ہے اس کو ٹچ نہیں کیا جا رہا, اس کو دوبارہ تعمیر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ جا سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں. تو بس دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان حکمرانوں کو کوئی شرم دلائے کہ اپنے اوپر رحم کرے اور ہمارے اوپر بھی رحم کرے. شکریہ, السلام علیکم.